شدید قسم کا طوفان آ گیا. یہ ہے جی چیئر لفٹ جو کہ اب نظر نہیں آ رہی. تو ویورز یہ ہے مالن جبا. جو فریش سنو ہے نا اس پہ چلو. فریش سنو پہ چلو چلو واپس. یہ تو واقعی پاکستان کا سوئٹزرلینڈ ہے. السلام علیکم, ویلکم ٹو اندر بلاگ. شدید قسم کی اسنو فالنگ ہو رہی ہے اور میں ہوں اس ٹائم مالم جبا میں. میرے ساتھ اجوا بھی ہے. اجوا اجوا مزہ آ رہا ہے آپ کو؟ جو فریش سنو ہے نا اس پہ چلو. فریش سنو فریش یار بس بس ٹھیک ہے. ایسے چلتے جاؤ نا, ایسے چلتے جاؤ بس. تھوڑا گیپ رکھو جان, تھوڑا گیپ رکھو. یہ نا آپ سلپ ہو تو اگلے کو بھی اوپر جاؤ. بس ایسے چلتے جاؤ آرام آرام سے, کچھ نہیں ہوگا. ویزیبلٹی جو ہے نا کافی کم ہو چکی ہوئی ہے یہاں پر اور طوفان کافی تیز ہے. یہ پی سی ہوٹل ہے اوپر. گاڑی پہ ہمیں چینج کرنی پڑ رہی ہے تاکہ سلپ نہ کریں. ایک یہ ٹائر پہ اور ایک اس ٹائر پہ. ہاں سن ہو گئے یار. یہ ہم لوگ لے سکتے کہ نہیں؟ ہاں کیوں نہیں, وہ سامنے سٹی اسکول لکھا ہوا ہے, ادھر اس کا ٹکٹ مل جاتا ہے, انسٹرکٹر اس کے ساتھ ہوتا ہے. یہ ٹریننگ ہوتا ہے. یہ کتنے کا ٹکٹ ہوگا؟ 2000 گھنٹہ ہے یا 2 گھنٹہ ہے, وہ مجموعہ تو وہ آپ کو دے دے گا نا. اس کی سے وہ نیچے آئس کی ہو رہی ہے اور وہاں پہ نا ٹریننگ دی جا رہی ہے. ابھی انٹرنیشنل جو ان کا ایونٹ ہے وہ بھی اسٹارٹ نہیں ہوا. اچھا آپ لوگوں کو ایک چھوٹی سی ایڈوائس یہ ہے کہ اگر آپ مالن جب آئیں نا تو آپ پہلے یہ چیئر لفٹ کر لیں اور نیچے جا کے آپ جتنا مرضی انجوائے کریں. وہ اس لیے کہ اگر موسم خراب ہو گیا تو چیئر لفٹ بند ہو جاتی ہے اور آج کل ویسے ہی موسم بہت جلدی خراب ہو رہا ہے. یہ میں ابھی مالن جبا ٹاپ کے اوپر ہوں, وہاں سے چیئر لفٹ سے آ کے. کافی ٹھنڈ ہے یہاں پر, اس ٹائم -3 یا 4 ٹمپریچر ہے. میرے ساتھ زہر بھی ہیں. زہر آیا سعودیہ سے اسپیشل دیکھنے کے. ہیلو کرو. شوز اچھے پہن کے آنے ہیں, سلیپنگ بہت زیادہ یہاں پر. بس بٹ صاحب یہ جگہ زیادہ اچھی نہیں سی. ہوا تیز ہو گئی ہے, سردی جو بڑھتی جا رہی ہے. بٹ صاحب اوپر نہ جانا, جگہ خالی ہے. بٹ صاحب میرے ساتھ اسپیشلی سیالکوٹ سے آئے ہیں مالن جبا کی سنو فال انجوائے کرنے. بٹ صاحب مزہ آ رہا ہے؟ بہت مزہ آ رہا ہے جی, بہت مزہ آ رہا ہے. ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھی لوکیشن پہ لے کے آئے ہیں. تو میرے چینل پہ اپنے دوستوں کو کچھ کہیں گے؟ میں کہوں گا کہ بھائی ان کو سبسکرائب کریں اور ان کو اچھے سے کمنٹس دیں اور ہم بھی ان کو انشاءاللہ سبسکرائب کرائیں گے اور کمنٹس بھی دعائیں گے. باقی بٹ صاحب کو آپ جانتے ہی ہوں گے, سیالکوٹ کی بہت مشہور پرسنالٹی ہیں.
बहुत ज्यादा रश है यहाँ पर ना, आधा घंटा हो गया नहीं लगे में आते हुए तो रश नहीं था, वापसी पे जाते हुए रश। बाकी पाकिस्तान का स्विट्जरलैंड व्हाट्सएप और अजान रात लाओ पाकिस्तान जिंदाबाद। ओ हो शदीद किस्म का तूफान आ गया। ये है जी चेयर लिफ्ट जो कि अब नजर नहीं आ रही, और रास्ते में ना इससे पहले कि रास्ता बंद हो जाए हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए। तो व्यूवर्स इसके साथ ही आज का व्लॉग करते हैं ख़त्म। गाड़ी पे चेन चढ़ चुकी है और मुझे दे इजाज़त इससे पहले कि तूफ़ान बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाए। मालम जब आना है तो ध्यान रखिएगा, आजकल तूफ़ान काफ़ी ज़्यादा है। ये मेरे पीछे पीसी होटल है जो कि अब नज़र नहीं हो रहा, विजिबिलिटी भी कम हो गई है। ओके व्यूअर्स मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, अल्लाह हाफिज़।